1956 में जमाल अब्दुल नासिर जो कि मिस्र का हुक्मरान था, स्विस कैनाल को बंद कर देता है। आज ईरान स्ट्रेट ऑफ हुर्मुस और बाबुल मंदब को बंद करता है। क्या ये तारीख के दो ऐसे वाकयात हैं जिनके नताइज एक जैसे निकल सकते हैं? 1956 में जमाल अब्दुल नासिर जब स्विस कनाल को बंद करता है तो यूरोप और बर्तानिया स्विस कनाल को खोलना चाहते हैं दबाव के जरिए, लेकिन साथ खड़ा होता है अमेरिका और रूस। और आज देखिए, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस ईरान बंद करता है, अमेरिका चाहता है, इसराइल चाहता है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस दबाव से खुलवाएं, लेकिन उसके मुखालिफ खड़ा है पूरा यूरोप, चीन और रूस। हुजूर कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक के मुताबिक यमन में ईमान है और यमन में ही हिकमत। हूसियों और सादात बालवी जो कि अहले सुन्नत शाफई हैं, उनका एक इत्तेहाद यमन में मौजूद है। इस तरह इसराइल अब 3 तरफ से घिरा हुआ है, लबनान, यमन और ईरान। आबनाए हुर्मुज़ बंद होने के बाद बाबुल मंदब, क्या इसके रुकने के बाद, इसके बंद होने के बाद आलमी मईशत सांस ले सकेगी? यूएस ग्राउंड ऑफेंसिव तैयार है, लेकिन अगर हुआ तो क्या दुनिया तबाही के दहाने तक पहुंच सकती है? मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहर स्विस से आपनाए हुर्मस तक ताकत, मुज़ाहमत और आलमी सियासत का बदलता चेहरा। अगर दुनिया का तेल एक दिन के लिए रुक जाए तो क्या होगा? अगर 2 समुद्री रास्ते एक वक्त बंद हो जाएं तो क्या दुनिया संभल पाएगी? तारीख के कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जो सिर्फ अपने ज़माने तक महदूद नहीं रहते, वो आने वाले अदवार की सिमत मुतय्यन करते हैं। 1956 में जमाल अब्दुल नासिर का नहर सुइस को कौमी तहवील में लेना, मिस्र और आज ईरान का अबनाए हुर्मस के जरिए आलमी मईशत पर दबाव डालना, ये 2 वाक़यात बज़ाहिर मुख्तलिफ हैं, मगर इनके अंदर एक मुश्तरक रूह है: मुज़ाहिमत, खुद मुख्तारी और आलमी ताकतों को चैलेंज करने की हिकमत अमली। क्या आप जानते हैं कि एक नहर ने बरतानिया और फ्रांस को झुकाया था 1956 में, और आज एक आबनाए हुर्मज़ अमरीका को सोचने पर मजबूर कर रही है। आइए पहले बाप की तरफ चलते हैं, मिस्र और नहर सुइस। एक वाज़ेह फ़तह 1956 में जब मिस्र ने सुइस कनाल को कौमी तहवील में लिया तो ये सिर्फ एक माशी फैसला नहीं था, बल्कि एक सियासी ऐलान आज़ादी था। इस नहर पर दहाइयों से यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस का कंट्रोल था, जो दरअसल नौ आबादियाती निज़ाम की अलामत था। इस फैसले के फौरन बाद क्या हुआ? बरतानिया, फ्रांस और इसराइल एक हो गए और इन्होंने मिलकर मिस्र पर, इजिप्ट पर हमला कर दिया, जिसे तारीख में स्विस क्राइसिस यानी स्विस बहरान भी कहा जाता है। इससे जुड़ी अहम हकीकत क्या है? अगरचे फौजी मैदान में मिस्र कमजोर था, मगर आलमी सियासत ने रुख बदल दिया। यूनाइटेड नेशन और सोवियत यूनियन के दबाव ने हमलावर ताकतों को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये हुआ कि मिस्र ने स्विस नहर पर मुकम्मल कंट्रोल बरकरार रखा, एक सियासी और सिफारती फतह हासिल की। 1948 के बाद होने वाली हर बड़ी जंग में मिस्र और शाम क्यों मरकजी किरदार बने? क्या ये महज जुग्राफिया है या कुछ और? दूसरे बाप की तरफ जाने से पहले एक तारीखी हकीकत पर भी आपकी निगाह मरकूज कराना चाहूंगा। 1948 यानी क्रिएशन ऑफ इसराइल के बाद से लेकर जितनी भी अरब इसराइल जंगें हुई, उनमें 2 मुमालिक डायरेक्टली शामिल रहे। पहले नंबर पर मिस्र और दूसरे नंबर पर शाम, लबनान, और इसके अलावा कभी कभी यमन की तरफ से भी इसराइल के खिलाफ मुजाहिमत हुई। मिस्र के बारे में कुरानी आयात और शाम के बारे में अहादीस मुबारका और साथ साथ यमन की हिकमत का जिक्र इस बात की गवाही देता है कि ये दोनों मुल्क, बल्कि ये तीनों मुल्क, यहाँ पे रहने वाले अवाम
اللہ اور اس کے رسول کی خاص نظر میں ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے کہ اس وقت عرب دنیا کے یہ ممالک، جن میں سعودی عرب پہلے نمبر پر ہے اور برطانیہ کے ساتھ کھڑا تھا اور اسرائیل کو پھلتے پھولتے دیکھ رہا تھا، بلکہ اس پلان کا حصہ بھی تھا۔ آئیے اب چلتے ہیں اس ویڈیو کے دوسرے چیپٹر کی طرف۔ اگر ایک تنگ سمندری راستہ دنیا کی 20% تیل سپلائی روک دے تو کیا سپر پاورز واقعی سپر رہیں گی؟ ایران اور ابنائے ہرمز دباؤ کی حکمت عملی۔ آج کے دور میں اسٹریٹ آف ہرمز وہی حیثیت رکھتا ہے جو کبھی نہر سوئس کی تھی، بلکہ اس سے بھی زیادہ حساس۔ حقیقت کیا ہے؟ دنیا کے تقریباً 20% تیل کا گزر اسی راستے سے ہوتا ہے۔ یہ عالمی معیشت کی شہ رگ ہے، اور ایران جو اسے ابنائے کے شمالی کنارے پر واقع ہے، مکمل کنٹرول تو نہیں رکھتا، مگر یہ وہ کر سکتا ہے، اور اب بہت سارے فوجی مبصرین اس کنٹرول کی تائید بھی کر رہے ہیں۔ بحری راستوں کو خطرناک بنانا، میزائل اور بحری مائنز کے ذریعے دباؤ ڈالنا عالمی مارکیٹ میں خوف پیدا کرتا ہے، اور یہ تینوں کام ایران بخوبی کر رہا ہے، جس سے نہ صرف امریکی اور مغربی معیشت بلکہ عالمی معیشت بھی دباؤ میں ہے۔ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات، اپنے پرانے اتحادی محمد بن سلمان سے دوری، اسرائیل سے کھچاؤ، یہ سب اس دباؤ کا نتیجہ ہے جو ایران نے اسٹریٹ آف ہرمز کو بند کر کے قائم کر دیا ہے۔ لیکن مسئلہ تو یہ پیدا ہو گیا ہے کہ اب بات اسٹریٹ آف ہرمز سے آگے بڑھ کر سوئز کینال کی طرف چل پڑی ہے۔ کیا ہوگا اگر ہرمز کے بعد باب المندب بھی بند ہو جائے؟ کیا دنیا کی تجارت ایک لمحے میں منجمد ہو سکتی ہے؟ یقیناً آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ شاید میں اب بات یمن کی کر رہا ہوں۔ مصر نے ایران کا ساتھ دینے کا کوئی عندیہ نہیں دیا ہے، لیکن ہاں، جو سمندری راستہ سوئس کینال تک پہنچتا ہے وہ باب مندب سے گزرتا ہے، اور باب مندب پر حوثیوں کا جزوی کنٹرول ہے۔ یمن کے حوثیوں اور اہل سنت شافعی سادات بالوی کے بارے میں ایک ویڈیو میں نے اپلوڈ کی ہے، تاکہ آپ یمن کی سیکٹیرین ڈیموگرافی کو اچھی طرح سمجھ سکیں۔ بات کو سمجھانے کے لیے صرف ایک جملہ کہتا چلوں۔ یمن میں اہل سنت اور زیدی شیعہ کا ایک اتحاد ہے جو کہ ایران کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ حضور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یمن میں ایمان ہے اور یمن میں حکمت ہے۔ 2 دن پہلے ایک میزائل اسرائیل پہنچ چکا ہے، اور بہت سارے میزائل ابھی چلنے ہیں، اور اگر ایران پر کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی گئی، جو کہ نظر آ رہا ہے، تو مجھے لگتا ہے باب المندب بند ہوگا، یعنی سوئس کنال بھی تقریباً بند ہو جائے گی۔ اور وقت کی ستم ظریفی دیکھیے، جب 1956 میں کنال بند ہوئی تھی تو مصر کے ساتھ یونائٹڈ اسٹیٹس اور سوویت یونین دونوں کھڑے ہو گئے، جبکہ یورپی طاقتیں اسے کھلوانا چاہتی تھیں۔ لیکن آج ہرمز کو یونائٹڈ اسٹیٹس کھلوانا چاہتا ہے، جبکہ یورپ، چائنا، سوویت یونین سب اس پہ بات چیت کرنے کی بات کر رہے ہیں، جنگ سے دور۔ یہ صرف جنگ نہیں، یہ سمندری راستوں کی جنگ ہے، اور جو انہیں کنٹرول کرے گا وہی دنیا کی معیشت کو بھی کنٹرول کرے گا۔ آئیے تیسرے باب پہ بھی نظر ڈالتے ہیں۔ تیسرا باب ہے باب المندب کا منظر۔ اگر عالمی دباؤ ایران پر مزید بڑھایا گیا تو ایران باب المندب بند کرنے پر مجبور ہو جائے گا، جو نتیجہ شاندار اور خوفناک دونوں ہوگا۔ نہر سوئس کی عالمی اہمیت جزوی طور پر کم ہو جائے گی، اور ایران بیک وقت 2 جیو پولیٹیکل راستے، سوئس کینال اور اسٹریٹ آف ہرمز پر اثر انداز ہو جائے گا۔ ذرا امیجن کریں، عالمی تیل مارکیٹ اور تجارت دونوں شدید دباؤ میں آئیں گے۔ ورلڈ اکانومی کی تباہی شاید سوچ سے بھی باہر ہو۔ اگر ہم اس کا تقابل کریں، یعنی ناصر کی فتح جو مصر میں ہوئی تھی اور ایران کا دباؤ، 1956 میں جمال عبد الناصر کی فتح سے ایران نے جیو پولیٹیکل سبق سیکھا۔ کیسے؟ ناصر نے دنیا کو دکھایا کہ کمزور قوم بھی سیاسی حکمت عملی سے جیت سکتی ہے۔ That's the point۔ ایران دنیا کو یہ دکھا رہا ہے کہ براہ راست جنگ کے بغیر بھی عالمی طاقتوں کو دباؤ میں لایا جا سکتا ہے، اور اگر باب المندب بند ہو جائے تو عالمی معیشت کا ڈھانچہ تہو بالا
ہو سکتا ہے۔ کل نہر سوئس نے سلطنتوں کو جھکایا تھا، آج آبنائے ہرمز اور باب المندب دنیا کو سوچنے پر مجبور کر رہی ہیں۔ تاریخ اور جغرافیہ نہیں بدلتے، بس نتائج ان کے ساتھ ہوتے ہیں جو حکمت اور بہادری سے کام لیتے ہیں، اور وہ یمن کے پاس ہے۔ فارچون فیورز دی بریو۔ انسنی باتیں، جواد رضا خان۔ مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام۔